अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाजुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूँ खालिद भट्टी। आज हम बात करेंगे बलूचिस्तान में जो इस वक्त सियासी सूरत हाल है और वहाँ अगले इंतखाबात में क्या मुमकिन नताइज जो हैं वो सामने आ सकते हैं। इस मौजू पे आज हम गुफ्तगू करेंगे। इससे पहले कि हम अपने मौजू की तरफ बढ़ें, आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाजुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको व्लॉग पसंद आए तो उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। अब हम बढ़ते हैं अपने मौजू की तरफ। बलूचिस्तान पाकिस्तान का वाहिद सूबा है जो कि जहाँ पर कोई भी सियासी जमात जो है वो मुकम्मल गलबा नहीं रखती है पूरे सूबे के ऊपर, बल्कि वहाँ हर इलेक्शन के नतीजे में मुख्तलिफ सियासी जमातें जो हैं वो मिल के मखलूत हुकूमत बनाती हैं। कोई एक जमात जो है उसको ज़्यादा सीटें मिल जाती हैं और बाकी जमातें हैं उनको थोड़ी थोड़ी सीटें मिल जाती हैं और उसके बाद फिर एक मखलूत हुकूमत बनती है। और बलूचिस्तान असम्बली में ऐसे मनाजर भी देखने को मिले हैं कि जब पूरी असम्बली ही हुकूमत का हिस्सा थी, अपोजिशन नाम की कोई चीज़ ही वहाँ पे मौजूद नहीं थी। वहाँ पर नई जमातों के बनने का अमल और नई जमातों जो किंग्स पार्टी जिनको कहा जाता है, जो इस्टेब्लिशमेंट की मदद के साथ जो है वो बनती हैं, उभरती हैं, फिर टूट जाती हैं, बिखर जाती हैं। किसी वक्त में मुस्लिम लीग आप बहुत मजबूत थी, 2002 के बाद उसने 2002 में भी सबसे बड़ी जमात के तौर पे उभरी, फिर 2008 में भी, लेकिन उसके बाद वो आहिस्ता आहिस्ता बिखर गई। अब उसका नामो निशान भी बाकी नहीं रहा। पिछले इंतखाबात 2018 के इंतखाबात से पहले बलूचिस्तान अवामी पार्टी बाप के नाम से जो है वो बनी, उसने सबसे ज़्यादा नशिस्तें हासिल की। इस वक्त सैनेट में भी उनकी अच्छी खासी तादाद है, लेकिन अब वो भी ये जो 2023 का इलेक्शन है इससे पहले पहले वो काफ़ी हद तक कमज़ोर हो चुकी है। उसके बहुत सारे जो नुमाया रहनुमा हैं वो उनको छोड़ के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हो चुके। 2018 में पीपल्स पार्टी का नामो निशान नहीं था बलूचिस्तान में, लेकिन अब ये लगता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो कम बैक करेगी। 2 से 3 कौमी असम्बली की नशिस्तें और 8 से 10 सूबाई असम्बली की नशिस्तें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो जीतने की पोजीशन में आ सकती है। 2013 में मुस्लिम लीग ने काफ़ी सारी नशिस्तें वहाँ से जीती थी और नेशनल पार्टी जो डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच, हासिल बुजिंजो और डॉक्टर अब्दुल रही बलोच मरहूम की पार्टी है, उसके साथ मिलकर मखलूत हुकूमत भी बनाई थी जिसमें पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी भी थी और मुस्लिम लीग नून भी थी और नेशनल पार्टी भी थी। और पहले जो है वो आधा जो टेन्योर था वो डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच चीफ मिनिस्टर थे, उसके बाद फिर सरदार सनाउल्लाह ज़ैदी मुस्लिम लीग नून के बने चीफ मिनिस्टर। लेकिन सेनेट इलेक्शन जब होने वाले थे तो उससे पहले ही वहाँ बगावत हो गई और मुस्लिम लीग नून के अंदर से बगावत हुई और बहुत सारे लोगों ने मुस्लिम लीग नून को छोड़ दिया और बलूचिस्तान अवामी पार्टी के नाम से एक पहले फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया, फिर बलूचिस्तान अवामी पार्टी के नाम से एक पार्टी बनाई। बलूचिस्तान के अंदर 2 ऐसी कुव्वतें आप जिन कह सकते हैं जो कि पश्तून बेल्ट और बलोच बेल्ट के अंदर अपना वजूद रखती हैं। एक तो जो किंग्स पार्टी होती है, जो इस्टेब्लिशमेंट की हिमायत याफ्ता पार्टी होती है, वो कभी मुस्लिम लीग नून होती है, कभी जो है वो जो है किसी और मुस्लिम लीग काफ होती है, कभी वो बलूचिस्तान अवामी पार्टी होती है। और दूसरी जमात जो दोनों हिस्सों में बलूचिस्तान के वो अपना वजूद रखती है और वहाँ से नशिस्तें जीतती है, वो जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान है, जो कि बलूचिस्तान की एक मजबूत सियासी जमात है, जो कि बलोच बेल्ट से भी सीटें जीतती है और पश्तून बेल्ट के अंदर से भी सीटें जीतती है। पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी महमूद अचकज़ई साहब की जो पार्टी है वो पश्तून बेल्ट तक महदूद है। जो बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मैंगल है, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मैंगल BNP मैंगल, अख्तर मैंगल साहब की जो पार्टी है वो ज़्यादातर उसका जो इन्फ्लुएंस है या रसूख है वो बलोच बेल्ट तक महदूद है। यही कैफियत जो है वो डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच की जो नेशनल पार्टी है उसकी है। जमहूरी वतन पार्टी एक वक्त में अच्छी खासी बुनियाद होती थी उसकी, लेकिन अब वो सिर्फ जो है वो मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम होने के बाद और नवाब अकबर बुट्टी की शहादत के बाद वो पार्टी बिखर गई और अब सिर्फ डेरा बुट्टी डिस्ट्रिक्ट तक जो है वो महदूद हो गई है। तो बलूचिस्तान के अंदर ये जो चूचू का मुरब्बा बनता है हुकूमत,
جو وجود میں آتی ہے اس میں ایک آدھ پارٹی ہوتی ہے جس کی زیادہ نشستیں، اور پھر باقی جو ہیں وہ تھوڑی تھوڑی نشستیں جو ہیں ان کو مل جاتی ہیں، کوئی 3 نشستیں جیت لیتا ہے. جس طرح عوامی نیشنل پارٹی جو ہے ANP، وہ پہلے صرف KP کی پارٹی ہوتی تھی، لیکن اب وہ بلوچستان سے بھی ہر الیکشن میں 1 2 3 نشستیں صوبائی اسمبلی کی جو ہے وہ جیت جاتے ہیں. قومی اسمبلی کی تو ابھی تک نہیں جیتے، لیکن صوبائی اسمبلی کی نشستیں جو ہیں وہ جیت جاتے ہیں. عوامی نیشنل پارٹی بھی پشتون بیلٹ میں اس کا زیادہ جو ہے وہ انفلوئنس ہے یا پریزنس ہے، اور اس کی مخصوص پاکٹس ہیں جہاں سے وہ الیکشن جیتتے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ بلوچستان عوامی پارٹی کے کمزور ہونے کے بعد اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اس کے ریوائول کے بعد اب اس بات کے امکانات زیادہ ہیں کہ یہ 4 5 جو پارٹیاں ہیں جس میں بلوچستان عوامی پارٹی بھی ہے، کیونکہ وہ ختم نہیں ہوئی ہے، اور یہ امکان ظاہر کیا جا رہا تھا کہ شاید جو جہانگیر ترین صاحب پارٹی بنا رہے ہیں نئی استحکام پاکستان پارٹی یا کسی اور نام سے، تو اس کے اندر یہ ضم ہو جائے بلوچستان عوامی پارٹی. لیکن اب یہ فیصلہ کیا ہے قدوس بدنجو صاحب اور جو صادق سنجلانی اور دوسرے لوگ ہیں کہ وہ اپنا وجود برقرار رکھیں گے. اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان عوامی پارٹی کے کمزور ہونے کے بعد اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اس کے مضبوط ہونے کے بعد اور ریوائول کے بعد اب اس بات کے امکان ہے کہ جمعیت علماء اسلام، پاکستان پیپلز پارٹی اور بلوچستان نیشنل پارٹی مینگل، ان کے درمیان جو ہے وہ سخت مقابلہ ہوگا کہ کون سی پارٹی سب سے زیادہ قومی اسمبلی کی اور صوبائی اسمبلی کی نشستیں حاصل کرتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ نیشنل پارٹی بھی کم بیک کرے گی، امکان ہے، کیونکہ جو مقامی حکومتوں کے انتخابات ہوئے تھے تو اس میں نیشنل پارٹی نے کافی اچھا پرفارم کیا تھا جمعیت علماء اسلام کے بعد جو ہے. اور پشتونخوا ملی عوامی پارٹی جس کا تقریباً صفایا ہو گیا تھا پچھلے انتخابات میں مسلم لیگ نون کی طرح، مسلم لیگ نون کا تو ابھی تک کوئی امکان نظر نہیں آتا کہ وہ کم بیک کرے. تو اس بات کا امکان موجود ہے کہ پشتونخوا ملی عوامی پارٹی جو ہے وہ کم بیک کرے اور اپنی جو ان کی نشستیں ہیں 2 3 قومی اسمبلی کی نشستیں اور 5 6 صوبائی اسمبلی کی نشستیں، تو وہ اپنی واپس حاصل کرنے کی کوشش کریں اور اس پوزیشن میں ہوں گے کہ وہ ٹف ٹائم دے سکیں. تحریک انصاف جو ہے وہ ایسے نظر آتا ہے کہ اس کا صفایا ہو جائے گا. لوکل گورنمنٹ کے جو الیکشنز تھے اس میں بھی تحریک انصاف کو خاطر خواہ کارکردگی نہیں دکھا سکی تھی. ابھی جو سردار یار محمد ہند کا گروپ ہے ان کے ساتھ 4 ممبر جو ہے صوبائی اسمبلی ہیں، انہوں نے بھی فیصلہ نہیں کیا کہ وہ پیپلز پارٹی میں جائیں گے، جہانگیر ترین صاحب کی پارٹی میں جائیں گے، یا وہ آزاد حیثیت سے جو ہے وہ الیکشن لڑیں گے. کیونکہ بلوچستان میں بہت سارے ایسے قبائلی سردار بھی ہیں جو کہ آزاد حیثیت سے بھی الیکشن لڑ کے جو ہے وہ جیت سکتے ہیں. پہلے نواب اسرف علی ثانی پچھلی دفعہ آزاد حیثیت سے جیتے تھے، اب وہ جمعیت علماء اسلام میں شامل ہو گئے ہیں تو ان کے پلیٹ فارم سے لڑیں گے. تو آزاد امیدوار جو ہیں وہ بھی آ سکتے ہیں جیت کے. تو لگتا یہی ہے، غالب امکان یہی ہے کہ کوئی بھی سیاسی جماعت بلوچستان میں جو ہے وہ ایک سادہ اکثریت حاصل نہیں کر پائے گی اور پھر ایک مل کے مخلوط حکومت جو ہے وہ بنے گی. لگتا ہے ایسے ہے بظاہر کہ پاکستان پیپلز پارٹی، بلوچستان نیشنل پارٹی مینگل اور جمعیت علماء اسلام کے درمیان مقابلہ ہوگا کہ کون سی جماعت جو ہے وہ پہلے نمبر پہ آئے گی، دوسرے پہ اور تیسرے نمبر پہ آئے گی. باقی جو پارٹیاں ہیں جیسے میں نے پہلے کہا کہ وہ اپنے اپنے علاقوں کے اندر محدود ہیں، ان کی مخصوص جو ہے وہ سپورٹ بیس ہے. اور اگر تو الیکشن ہوئے پرانی حلقہ بندیوں پہ تو پھر تو اضافہ نہیں ہوگا سیٹوں کا، لیکن اگر نئی مردم شماری پہ کے بعد نوٹیفیکیشن ہو جاتا ہے اور پھر دوبارہ سے حلقہ بندیاں ہوتی ہیں تو اس بات کا امکان موجود ہے کہ بلوچستان میں قومی اسمبلی کی نشستوں میں بھی اضافہ ہو اور پھر اس کی روشنی میں صوبائی اسمبلی کی جو نشستیں ہیں اس کے اندر جو ہے وہ بھی اضافہ ہو، کیونکہ بلوچستان کی جو آبادی ہے نئی ڈیجیٹل جو مردم شماری ہوئی ہے اس میں اس کے اندر جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے. تو یہ بڑا دلچسپ ہوگا دیکھنا کہ کون سی جماعتیں جو ہیں وہ اپنا ووٹ بینک اور اپنی جو پاپولر بیس سپورٹ بیس ہے اس کو برقرار رکھ پاتی ہیں، کون سی جماعتیں جو 2018 میں جن کو شکست ہوئی تھی بڑی بری طریقے سے اور کہا جاتا ہے کہ اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ تھی اور تحریک انصاف کو اور بلوچستان عوامی پارٹی کو جتوایا گیا تھا، تو وہ کس قسم کے جو نتائج ہیں وہ دینے میں کامیاب ہوتی ہے. لیکن غالب امکان یہی ہے کہ جمعیت علماء اسلام، پشتونخوا ملی عوامی پارٹی، بلوچستان نیشنل پارٹی جو ہے عبدالمالک بلوچ صاحب کی، یہ کم بیک کریں گے. یہ اپنے اپنے علاقوں میں جہاں وہ مضبوط ہیں وہ وہاں سے جو ہے وہ نشستیں جیتیں گے. تو اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان نیشنل پارٹی جو مینگل ہے وہ بھی اپنا جو اس کی جو حمایت ہے وہ اس کے لیے
جو ہے وہ زور لگائیں گے. تو یہ ایک بڑا دلچسپ مقابلہ ہوگا. سپلٹ مینڈیٹ آئے گا. ہنگ صوبائی اسمبلی جو ہے وہ آئے گی اور قومی اسمبلی کی نشستیں بھی ایک ایک دو دو تین تین کر کے جو ہے وہ تقسیم ہو جائیں گی. لیکن یہ بات ضرور ہے کہ 2013 اور 18 کی نسبت پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ بلوچستان میں جیسا 2008 کے نتائج آئے تھے اور پاکستان پیپلز پارٹی نے جو ہے بہت اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا تھا, تو لگتا یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک بار پھر جو ہے وہ اچھی کارکردگی دکھانے کی پوزیشن میں ہے. اور بہت سارے جو الیکٹیبلز ہیں, قبائلی سردار ہیں, وہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اس کو جوائن کر چکے ہیں. تو پاکستان پیپلز پارٹی یہ امید کر رہی ہے اس کی قیادت کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس دفعہ بلوچستان سے بہتر نتائج جو ہے وہ دے گی. لیکن مسلم لیگ نون نے کوئی سنجیدگی نہیں دکھائی ہے 2018 کے الیکشن سے پہلے جو کچھ ہوا اور اس کے بعد, اور بہت کم امکان ہے کہ بلوچستان سے مسلم لیگ نون کو ایک آدھ نشست جو ہے وہ اس کے حصے میں آ سکے. تو یہ بلوچستان میں ایسا لگتا ہے کہ اپنی جو روایت ہے کئی سالوں کے پہ محیط, کئی دہائیوں پہ محیط کہ مختلف سیاسی جماعتوں کے درمیان سیٹیں تقسیم ہو جاتی ہیں, بلوچستان جو ہے وہ اپنی اس روایت کو برقرار رکھے گا. آج کے لیے اتنا ہی, بہت شکریہ.